अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कौमी बचत के हवाले से आप लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। यहाँ पे प्राइस बॉन्ड्स, आपको पता है कि कौमी बचत के जो प्राइस बॉन्ड्स हैं, इससे लोगों लाखों नहीं करोड़ों तक के इनाम हासिल करते हैं। और डिपेंड करता है कि आपकी किस्मत कितनी है। अगर आपके पास पैसे हैं कुछ अरसे के लिए तो आप इसमें कन्वर्ट करके रख सकते हैं, प्राइस बॉन्ड जो है परचेज़ कर सकते हैं। अगर लक की बात है, नसीब हुआ तो आप भी यहाँ से अच्छे प्राइस जो है विन कर सकते हैं। इस हवाले से प्राइज़ लगते कैसे हैं और आने वाले टाइम पे कौन-कौन से प्राइस बॉन्ड्स की कुरानंदाज़ी होने जा रही है, स्पेशली 2024 में अब आगे कौन-कौन से प्राइस बॉन्ड्स की कुरानंदाज़ी होगी और कैसे आपको परचेज़ करने चाहिए, ये इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। इसके अलावा दोस्तों, कौमी बचत की इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी कोशिश जो है पसंद आ रही होगी। अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें। इंशाल्लाह आपके लिए हम कोशिश करते हैं कि मुफ़ीद मालूमात यहाँ पे शेयर करते रहें। प्राइस बॉन्ड्स के हवाले से दोस्तों बात करें तो 2 तरह के प्राइस बॉन्ड्स हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ 100, 200, 750, 1500 वाले प्राइस बॉन्ड हैं। कुछ प्राइस बॉन्ड हुकूमत की तरफ से बंद कर दिए गए थे। उसके मुकाबले में जो 25,000 और 40,000 वाले प्राइस बॉन्ड हैं, उनको प्रीमियम करके जो है अब लॉन्च किया गया है। और प्रीमियम प्राइस बॉन्ड जो हैं वो आपके नाम पे जारी किए जाते हैं। वो भी आप स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से परचेज़ कर सकते हैं। अभी कौमी बचत को उनकी ज़्यादातर जो सेल परचेज़ की जो इजाज़त है वो नहीं दी गई। आने वाले टाइम पे जल्दी कौमी बचत और दीगर प्राइवेट बैंकों को भी इसके हवाले से इजाज़त मिल जाएगी। बहरहाल उनमें बड़े इनामात हैं, आगे चल के वो भी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। लिस्ट अगर देखना चाहें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। वेबसाइट मेरी विज़िट कर सकते हैं, इसके ऊपर आपको मिल जाएगा। इसके ऊपर आने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ कि nationalsavingspakistan.com, ये आप अगर लिखेंगे तो आसानी से आ जाएँगे। फ़ोन और कंप्यूटर के ऊपर दोनों तरह से आप ये जो 3 डॉट्स होते हैं, इनके ऊपर लिखेंगे, क्लिक करेंगे। फ़ोन के ऊपर मोस्टली 3 डॉट्स होते हैं, यहाँ पे आप मोर के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको प्राइस बॉन्ड स्केड्यूल 2024 जो है मिल जाएगा। और नीचे आ जाएँ डिटेल्स में, तस्वीर के ऊपर चलते हैं ताकि आपको आसानी रहे। तो यहाँ पे 2024 की ये जो डिटेल्स हैं, 15 जनवरी की तो अभी आपको पता है कि सियालकोट में 750 वाले प्राइस बॉन्ड की कुरानंदाज़ी हो चुकी है। अब 15/2 को यानी 15 फरवरी को लाहौर और पेशावर में, लाहौर में 1500 वाले प्राइस बॉन्ड और पेशावर में ₹100 वाले प्राइस बॉन्ड की कुरानंदाज़ी हो रही है। तो यहाँ पे आपको बताता चलूँ कि ये प्राइस बॉन्ड्स आपको कब ख़रीदने चाहिए। देखें, इसमें ख़रीदने का जो सही टाइम होता है वो अभी है। जैसे आप उसको 1 महीना या डेढ़ महीना पहले परचेज़ कर लें। जैसे-जैसे कुरानंदाज़ी के करीब आप जाएँगे परचेज़ करने के लिए, तो आपको जो प्राइस बॉन्ड्स दिए जाएँगे, जैसे 1500 वाला हो सकता है कि वो आपको 1550 का मिले, यानी उसके ऊपर 10, 20, 50, 100 ये प्राइस बॉन्ड की जो कीमत है, उसके लिहाज से और कितना करीब है जो ड्रा है, उस हिसाब से ये लोग तय करते हैं जो मार्केट में बैठे होते हैं। तो बहरहाल उनकी भी इन्वेस्टमेंट होती है, कुछ मुनाफा उनका भी हक बनता है, सेल परचेज़ का भी उनका हक है। अब डेफ़िनेटली अब किसी का भी वो इनाम लग सकता है। तो कहने का मकसद ये है कि अगर आप कुरानंदाज़ी के करीब परचेज़ करते हैं तो आपको थोड़े से इजाफ़ी पैसे देने पड़ सकते हैं। लेकिन यहाँ पे बड़े मासूमाना सवाल आते रहते हैं, कुछ लोग इरिटेट भी होते हैं ऐसे सवालों से, लेकिन मेरा काम आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुँचाना है, तो मैं डेफ़िनेटली, मुझे खुशी होती है कि अगर मैं किसी को गाइड कर सकूँ, हेल्प कर सकूँ किसी की, तो इसका बदला जो है अल्लाह ताला ही मुझे देंगे इंशाअल्लाह ताला। तो यहाँ पे सवाल क्या आता है कि यार ये हम प्राइस बॉन्ड लेंगे तो क्या कुरानंदाज़ी में अगर हमारा इनाम नहीं लगता तो क्या हमारे पैसे इसी तरह वापस आ जाएँगे? तो भई ये कोई लॉटरी वाला सिस्टम नहीं होता कि जहाँ पे आप हार गए तो बस फ़िनिश है। ऐसा स यहाँ पे सीन नहीं होता। ये आपके बिल्कुल पैसे हैं, जिस तरह 1500 का प्राइस बॉन्ड है, ये आपके ₹1500 हैं, आप किसी को भी दे सकते हैं। आम तौर पे ये होता है कि दुकानों पे या इस तरह मार्केट्स में मोस्टली लोग एक्सेप्ट नहीं करते, क्योंकि उनको चेंज करवाने के लिए आने-जाने का जो मसला है, जो लोग ज़्यादा जिनका लेन-देन है वो प्राइस बॉन्ड एक्सेप्ट भी करते हैं। जैसे हम प्रॉपर्टी का काम करते हैं तो हमारे पास भी प्राइस बॉन्ड्स जो हैं वो आते हैं, तो हम उनको लेके बाद में चेंज करवा लेते हैं। तो इस तरह कहने का मकसद ये है कि ये आपका ₹1 भी कम नहीं करते। हाँ, अगर आप कुरानंदाज़ी के करीब-करीब खरीद रहे हैं, तो फिर उसमें ये होता है कि आपको थोड़े से इज़ाफ़ी पैसे देने पड़ेंगे, जो अगर बाहर मार्केट से परचेज़ करते हैं। अगर आप बैंक से परचेज़ करते हैं तो मोस्टली क्या होता है कि अगर आपने 2 महीने या इस तरह यानी पहले परचेज़ किए हों कुरानंदाज़ी से, तो जो
عام طور پہ جو قومی بچت ہے وہ نئے پرائز بانڈ جو ہیں وہ جاری کرتے ہیں، تو ہو سکتا ہے اگر تو پرانے ہوں پرائز بانڈ پھر تو کوئی اس میں ٹینشن والی بات نہیں، وہ اگلی قرآن اندازی میں شامل ہوتے ہیں، لیکن سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ جو قومی بچت پرائز بانڈ جاری کر رہا ہوتا ہے وہ نئی سیریل ہوتی ہے، تو وہ اس فوری طور پہ جو بعد میں آ جاتی ہے جو یعنی لکی ڈرا آ جاتا ہے، تو اس میں وہ شامل نہیں ہوتے، پھر وہ اگلے ڈرا میں کنسیڈر ہوں گے، تو اس طرح لوگ پوچھ رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ چیز ہے کہ تھوڑے سے اضافی پیسے مارکیٹ والے اس لیے لیتے ہیں کہ جو پرانے پرائز بانڈ ہوتے ہیں پہلے سے جاری شدہ وہ ہر قرآن اندازی میں شامل ہوتے ہیں، اور اس میں یہ بھی ایک سوال ہے عام کہ یار یہ پرائز بانڈ جو ہے ہر قرآن اندازی میں شامل ہوں گے یا ایک قرآن اندازی کے لیے یہ جاری کیے جاتے ہیں اور پھر یہ ختم ہو جاتے ہیں، تو بڑے معصومانہ سوال آتے ہیں۔ ڈیفینیٹلی جس چیز کا انسان کو پتہ نہ ہو یا پہلی اس میں کبھی حصہ نہ لیا ہو، تو پھر ایسے سوال بنتے ہیں، یہ بیسک سوالات ہیں تو ہر کسی کے ذہن میں آتے ہیں۔ تو یہ عام سی ایک چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور پھر ساتھ یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جو پرائس باؤنڈ ہیں کوشش کریں سیریل ملیں۔ اب میں پہلے بہت زیادہ پرچیزنگ کرتا تھا، اب تو نہیں کرتا، میں لے کے رکھ لیتا تھا، تو اس میں تھا کہ 100 والی جو سیریل ہے آپ یعنی کاپی لے لی سیریل 1 سے 100 تک کی، تو اس طرح یہ ہوتا ہے کہ 200 والے بھی لے سکتے ہیں، لیکن جب 700 یا 1500 والے کی بات آتی ہے تو اس میں پھر آپ کو پیسے زیادہ چاہیے ہوتے ہیں، تو پھر اس میں یہی کوشش کر سکتے ہیں کہ 10 بانڈ ایک یعنی ملتے جلتے سیریل میں یعنی 1 سے 10 تک لے لیے یا 10 سے 20 تک لے لیے، اس میں چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں۔ پہلا انعام تو شاذ و نادر ہی لگتا ہے، بہت قسمت کی بات ہو، اگر بہت زیادہ کوئی لک آپ کی چمک رہی ہو، قسمت چمک رہی ہو تو پھر اس میں ہو جاتا ہے، ادروائز تیسرا انعام زیادہ تر لوگوں کا لگتا ہے، جو دوسرا اور پہلا ہے بہت کم چانس ہوتے ہیں۔ بہرحال نصیب کی بات ہوتی ہے، آزمانا چاہیے۔ اگر آپ کے پاس پیسے جو ہیں کچھ ٹائم کے لیے اضافی پڑے ہوئے ہیں، نہیں تو بہتر ہے کہ کہیں انویسٹ کریں۔ یہ کوئی میری نظر میں یہ کوئی اتنا فائدے والا کام نہیں ہے، میں جسٹ انفارمیشن اس لیے دے رہا ہوں کہ کچھ لوگوں کا انٹرسٹ ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ آگے چلتے ہیں، تھوڑی سی ویڈیو اس طرح لمبی ہو جاتی ہے کہ بیسک چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی ہوتی ہیں، تو اس کے لیے میں معذرت چاہوں گا، اگین لوگوں کے کمنٹس آتے ہیں تو میں اس لیے آپ لوگوں سے معذرت چاہوں گا۔ بہرحال یہاں پہ 1500، 750، 200 اور 100 والے جو پرائز بانڈز ہیں ان کی یہاں پہ آگے چلیں تو 15/2 کو یعنی 15 فروری کو لاہور میں ہو رہا ہے، پشاور میں 100 روپے اور لاہور میں 1500 والے، پھر آگے چلیں تو 15/13 یعنی ایک مہینے بعد، ہر ایک مہینے بعد یہاں پہ قرآن اندازی آپ کو دیکھنے کو مل رہی ہے۔ یہ جو چھوٹے پرائز بانڈ ہیں 1500 تک کے، باقی جو پریمیم ہیں وہ بھی آگے آپ کو بتاتا ہوں۔ تو اس میں جو ہے 15/3 کو پھر یہ ہے کہ مظفر آباد میں صرف 200 روپے والے کی ہو جائے گی، 15/4 کو حیدرآباد میں ہو جائے گی صرف 750 والے کی، پھر 15/5 کو کراچی میں 1500 ہو گیا اور لاہور میں 100 ہو گیا۔ اس کے بعد یہاں پہ نیچے ہیں تو راول پنڈی میں 17/6 یعنی 17 جون کو ہو جائے گی، یہ جناب 200 والے پرائز بانڈ کی قرآن اندازی ہے، پھر 15/7 کو کوئٹہ اور 15/8 کو ملتان اور کراچی، پھر اسی طرح 100 اور 1500 والا جو ہے۔ تو اس میں یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ کے شہر میں ہو رہی، جیسے میرا شہر ملتان ہے، تو اگر میں چاہوں تو جس دن قرآن اندازی ہے میں صبح سویرے جو ہے جو بینک ٹائم ہے، جیسے 8 بجے سے پہلے پہلے مجھے وہاں پہ پہنچنا ہوگا، 7:30 بجے 7 بجے جو بھی ایک بینک کی ٹائمنگ ہوتی ہے اس حساب سے ہم نے پہلے پہنچنا ہوتا ہے، کیونکہ جب 9 بجے تک انہوں نے جو یہاں پہ جو پرائز ہیں لکی جو ہوتے ہیں پرائز بانڈ نمبر ان کو اناؤنس کرنا ہوتا ہے، جو بھی بندے ون کرتے ہیں، تو باقاعدہ اس کے اوپر 8 بجے جو ہے کاروائی سٹارٹ ہو جاتی ہے، مشینیں وغیرہ چیک کرواتے ہیں، اس کے بعد جو یہ قرآن اندازی ہوتی ہے تو پہلے 2 انعامات مشینوں کے اوپر ہوتے ہیں، باقی کمپیوٹرائز سسٹم ہوتا ہے، جو تیسرا انعام ہے وہ آپ کو جو کمپیوٹر کے ذریعے سے ہی وہ لکی جو پرائز بانڈ نمبر ہیں وہ چنے جاتے ہیں، تو ایک لسٹ ہوتی ہے مکمل، وہ 4-5 بجے تک شام کو جاری کر دی جاتی ہے، موسٹ آف دا کیسز یعنی 8-9 بجے تک بھی ہو جاتی ہے، تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ کتنا جلدی باقی جو چیزیں ہیں وہ مکمل کی گئی۔ بہرحال یہاں پہ ملتان سے آگے چلیں تو یہ ہے جناب 16/9 کو پشاور میں 200 روپے والے پرائز بانڈ کی، پھر فیصل آباد میں 15/10 کو ہے 750 روپے والے پرائز بانڈ کی، پھر راول پنڈی میں 15/11 کو 1500 اور ملتان میں پھر ہے 100 روپے والے پرائز بانڈ کی قرآن اندازی، پھر اسی طرح 2024 کی جو آخری قرآن اندازی ہے وہ 16/12 کو سیالکوٹ میں 200 روپے والے پرائز بانڈ کی ہے، پھر 25 سے 40 ہزار دو یہ پرائز بانڈ ہیں اور یہ پریمیم پرائز بانڈ ہیں، ان کا بھی جو لکی ڈراز ہیں یہ دیکھ سکتے ہیں آپ 11/3 کو ابھی یعنی یہ 11 مارچ کو
فیصل آباد میں 40,000 اور کراچی میں 25,000 والے پرائز بانڈ کی قرآن اندازی ہوگی۔ پھر اسی طرح 10/6 یعنی 10 جون کو ملتان میں 40,000 اور پشاور میں 25,000۔ پھر 10/9/2024 کو لاہور میں 40,000 اور یہاں پہ حیدرآباد میں یہاں دیکھیں تو 25,000 ہے۔ اور اسی طرح 10/12/2024 کو جو مظفر آباد میں 40,000 اور کوئٹہ میں 25,000 والے پرائز بانڈ کی قرآن اندازی ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ ڈیٹس تو دیکھ کے ہی ڈیفینیٹلی یہ ایک اسکیجول جو ہے وہ جاری کیا جاتا ہے۔ تو پھر بھی اگر کوئی اس میں چھٹی آ جاتی ہے کسی بھی طرح تو پھر ویری نیکسٹ ڈے جو ہے وہ قرآن اندازی ہوتی ہے۔ تو اس لیے کافی سارے لوگوں کے سوالات تھے، تو یہ ویڈیو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیا۔ مزید اپڈیٹس کے لیے جو پرائز بانڈز کے ریزلٹس ہیں وہ بھی آپ ہماری ویب سائٹ کے اوپر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ جیسے اویلیبل ہوں میں شیئر کر دیتا ہوں۔ ویب سائٹس کے لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہیں۔ سوشل میڈیا کے اوپر فیس بک وغیرہ جو ہے اس کے اوپر بھی موجود ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو میری کوشش رہے گی آپ لوگوں کے ساتھ تازہ ترین انفارمیشن جو ہے وہ شیئر کرتے رہیں۔ تو یہ تھی ابھی تک کی ویڈیو۔ مزید انفارمیشن کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں بیل نوٹیفیکیشن کے ساتھ، تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ تو اس ویڈیو کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔